प्यारे पाकिस्तान को अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान उठो जागो पाकिस्तान। दोस्तों, जैसे कहा जाता है कि मियाँ और बीवी का जिस घर में झगड़ा नहीं होता, और वो मियाँ बीवी अगर जमाने के सामने ये कहते हैं कि नहीं नहीं हमारे घर में तो झगड़ा नहीं होता, तो मैं और आप उन्हें झूठा समझते हैं, क्योंकि जहाँ दो लोग होते हैं, जहाँ दो बर्तन होते हैं, वहाँ खनक तो पैदा होती है। इसी तरह से अगर कोई शख्स ये कहे कि उसने जिंदगी में कभी मोहब्बत नहीं की, तो उससे बड़ा झूठा नहीं हो सकता। जिंदगी में हर शख्स ने एक दफा, मतलब मिनिमम एक दफा तो मोहब्बत की होती है। मोहब्बत आप कह लें या इश्क कह लें, फिर उसकी स्टेजेस हैं, हम उसकी डेप्थ में नहीं जा रहे। तो कहने का मतलब ये है कि हर शख्स ने जिंदगी में कभी न कभी इश्क मोहब्बत किया है, और ये बीमारी उसको लाहक एक दफा कम से कम जरूर होती है। सो आज हम उस इश्क पर बात करेंगे जिसके बारे में, कामयाबी और नाकामी के बारे में मुझे बहुत ज्यादा तो मैं नहीं कह सकती कि पता है, लेकिन कहा यह जाता है कि अगर जिससे आप इश्क करते हैं उनसे शादी कर ली जाए या आखिर में हैप्पी एंडिंग हो जाए, तो फिर हैप्पी एंडिंग के बाद एक बहुत बुरी एंडिंग ये होती है कि वो इश्क इश्क नहीं रहता, कुछ और बन जाता है। शिकायत की लंबी बड़ी सारी लिस्ट, और वो सारी तवक्कुआत, वो सारी एक्सपेक्टेशंस जो आपने उस रिश्ते से लगाई होती हैं खत्म हो जाती हैं। अक्लमंद यही कहते हैं कि जिससे इश्क किया जाए उससे शादी नहीं की जाए। तो हैप्पी एंडिंग एक्चुअली इश्क में वो होती है जब जुदाई हो जाए। आज हम बात करेंगे, आपको अगर याद हो तो इस सिलसिले का एक और प्रोग्राम मैंने पहले किया था, उसमें खासे सो कॉल्ड आपकी और मेरी लैंग्वेज में, जमाने की लैंग्वेज में हम कहते हैं जी नाकाम आशिक। कभी सोचा है नाकाम आशिक होता कौन है? क्या वाकई वो तो नहीं होते जिनकी शादियां हो जाती हैं, जिनका मेल मिलाप हो जाता है, उसके बाद फिर उन्हें लगता है कि इश्क में हमें नाकामी हो गई, अगर शायद जुदाई हो जाती तो ज्यादा कामयाब होते। कभी सोचा है कि ये लैला मजनू, ससी पन्नू, हीर रांझा, इनकी दास्तानें, रोमियो जूलियट, इनकी दास्तानें इतनी मशहूर क्यों हुई हैं? इसलिए कि इनमें से कोई भी ऐसा नहीं था जिनका मिलाप हुआ होता। अगर हैप्पी एंडिंग इनकी कहानी में हो जाती तो फिर आज ये इतने मशहूर ना होते। तो आज मेरी टीम ने बहुत बैठ के सोचा, और फिर सोचा कि आपको एक सवाल दिया जाए। सवाल यह है कि जी अगर लैला मजनू की शादी हो जाती तो क्या होता? सोचिए और जवाब दीजिए। 3 ऑप्शन स्क्रीन पर आपके सामने आएंगे। दोनों होता ये कि बच्चे संभाल रहे होते, या फिर होता ये कि आज लैला और मजनू को कोई भी न जानता, और तीसरा ऑप्शन ये है कि मजनू सास बहू के झगड़ों से तंग होता और लैला लैला गलियों में ना पुकार रहा होता। सो UJP देन स्पेस आपने देनी है। उसके बाद ऑप्शन आपको फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जो भी समझ में आता है वो नंबर लिखना है, 436 पर भेज देना है। और हाँ, इसके बदले में मैं आपको एक बड़ी जबरदस्त चीज देना चाहती हूँ, एक ऐसी CD जो कि आपके इश्क को, जिससे भी आप इश्क करते हैं, मजीद बढ़ा सकती है, क्योंकि उसके ऊपर साइन होगा एक ऐसे आशिक का जिसने अपनी मोहब्बत और इश्क दुनिया से छुपाया नहीं, बताया भी नहीं, लेकिन वो जाहिर हो गया। और जब वो जाहिर हुआ तो इतना कामयाब हो गया कि लोग जहां मोहब्बत और इश्क की बात करते हैं, आज मजनू का नहीं, अताउल्लाह ईसा खेलवी का नाम आता है। उनकी साइन CD, उन्हीं के गाने, उनकी साइन CD मैं आपको इसके सही जवाब में दे सकती हूँ। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। बुला लूं? अच्छा, मेरे प्रोड्यूसर का कहना है जी, क्या बात कर रही हैं आप, ये पीछे बैकग्राउंड हमने इसलिए थोड़ी लगाया, हमने इसीलिए लगाया कि लाला को यहाँ बुलाया जाए। जी, तो हमारे लाला आपके लिए अताउल्लाह ईसा खान खेलवी साहब, आइए। उधर उनके माथे पे बिंदिया सजेगी। खैरियत से हैं आप? ठीक हो? बिल्कुल ठीक। मैंने कुछ गलत तो नहीं कह दिया? मैं आते हुए सुन रहा था लेकिन पूरा नहीं सुना क्या। मैंने कहा कि अगर आज जब हम इश्क मोहब्बत की बात करते हैं तो मजनू का जरा नाम कम जहन में आता, तो ईसा खेलवी का ज्यादा आता है। आपकी मोहब्बत आपने जो कुछ बना दिया। नहीं, लेकिन ये अपने नाम के साथ इश्क की नाकामी को रिलेट कर लेना, मतलब लोग रिलेट करते हैं, वो कैसा लगता है? अच्छा लगता है, अपना फख्र लगता है, या लगता है ये गलत हो गया कुछ मेरे साथ? दोनों फीलिंग्स होती है मुख्तलिफ औकात में। कभी कभी तो जिंदगी का एक पहलू जो तिश्ना रह जाता है, तो जाहिर है उसकी कमी तो महसूस होती है। लेकिन अब हम ये बात कर रहे थे अभी शुरू में, और आज सारी टीम भी ये कह रही थी कि अगर इश्क मिल जाए तो वो फिर इश्क रह जाता है।
نہیں، ہم جسے چھو نہ سکیں اس کو خدا کہتے ہیں. ہاں بس وہی بات ہوئی. مل گیا تو پھر وہ جستجو ختم ہوگی. ہے نا؟ جستجو تحریک ختم ہوئی تو زندگی ختم ہوگی. تو اس کا مطلب ہے اسٹرگل ختم ہو گئی. تو ایک جستجو اس کو کہتے ہیں کہ جو چیز ہمیں نہیں مل رہی ہم اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. ہاں ایک اچھے ذہن سے، ایک اچھے خیال سے، اچھی روح سے اگر وہ مل جائے تو پھر اس کی وہ تجسس، وہ جستجو ختم ہو جاتی ہے. آج تو دیکھیں بابا محبت نے یہ اسٹیٹمنٹ دے دیا ہے. تو یہ اب آپ سوچ لیں کہ آپ زیادہ تگدو نہ کریں، کوشش نہ کریں کہ شادی وہیں ہو جائے یا کہیں اور کسی طرح سے اس طرح سے مل لیں. بہتر یہ ہے کہ بیڈ اینڈنگ یا سیڈ اینڈنگ ہو تاکہ وہ آپ کی زندگی کو ہیپی کر سکے. نہیں شائستہ، ایسے ہزاروں لوگ محبت کرنے والے گزرے ہیں جو مجنوں تک نہیں پہنچے. ہاں یہ اظہار کے بھی مختلف طریقے ہوتے ہیں. ہاں وہ دور اور آج کے دور میں بہت فرق ہے، یا ہمارے دور سے آج کے دور میں بہت فرق ہے. ہاں آج تو دیکھیں نا، آپ کی اپنے محبوب تک رسائی بہت آسان ہو جاتی ہے، کم از کم بات کی حد تک. اور آج کل تو اس نے الیکٹرانک نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ آپ براہ راست اپنے محبوب سے بات بھی کر سکتے ہیں، ٹیلی فون، موبائل پہ. ہاں دیکھ سکتے ہیں، وہ دوسرے ملک میں بیٹھا تو دیکھ سکتے پتہ نہیں وہ کون سا ہے جس پہ آپ فیس ٹو فیس بات بھی جی. کر اسکائپ لیتے میں ہیں. اسکائپ. اسکائپ اس پہ وہ چاہے 7 سمندر پار ہے یا 7 سمندر کے اندر ہے، جہاں بھی وہ بیٹھا ہے آپ اس سے بات بھی کر سکتے ہیں. آسان کر دیا زمانے نے محبت کو. بہت آسان کر دیے. ہمارے دور میں ہم تو کئی سال انتظار میں ہوتے تھے کہ یہاں سے ہمارا ایک جھلک دیکھ لیں. جھلک بھی نصیب نہیں ہوتی. ہم تو چال سے پہچانتے تھے کہ اللہ نہ بلائے مائی والی ٹوپی. نہ کریں. اتنا نہیں ہو رہا، آپ زمانے قدیم ایک چھنڈے ہیں آپ. نہیں، میرا کہنے کا مطلب ہے وہاں پردہ داری بہت زیادہ ہوتی. ہاں تو پردہ داری میں ایسا نہیں ہوتا کہ ہم یوں کھل کھلا کے مل سکتے. وہ تو اتنی لیکن پردہ اس میں تھرل اور ہوتی ہوگی. ظاہر ہے نا، ظاہر اس کی ہے. تو پہاڑوں کے پیچھے مل لیے، باغوں کے بیچ میں مل لیے، اور وہ وہ کبھی تو کبھار ملنا ہو. اور خدا نہ خواستہ اس میں کوئی اس طرح کی اندر میں ٹوٹ پھوٹ نہیں ہوتی تھی کہ خدا نہ خواستہ ایک عورت سامنے آ گئی تو بندے ویشی ہو گئے. ہاں اس طرح وہ کی کوئی بات نہیں. ریسپیکٹ اور وہ احترام جو وہ آپ کے احترام، اندر ہوتا ہے، محبت تو احترام سکھاتی ہے. ہاں عشق تو احترام کا نام ہے. ہاں. اگر اس میں کچھ اور غرضیں شامل ہو جائیں تو وہ پھر عشق نہیں رہے. محبت انسان کو خوبصورت بناتی ہے لالا. بہت خوبصورت بنا. میں جس طرح عرض کر رہا ہوں اس کا ویژن اگر اس طرح کا ہے تو وہ بہت پاک صاف ستھرا ہو. وہی تو ہمیں خدا کی طرف لے کے جائے. وہ خدا کی طرف لے کے جاتا ہے. اس کے مجازی سے ہی حقیقت کی طرف جانا ہے نا. صحیح. جس پروسیس سے بندہ گزرتا ہے، جب ایک وقت آتا ہے کہ وہ بندہ اللہ میاں اللہ جل شانہ کے بارے میں، اس کے حبیب کے بارے میں سوچتا ہے، تو وہ ایک جذبات جو جن اس سے گزر کے آتا ہے تو وہاں تک پہنچنے میں پھر بہت ساری آسانیاں پیدا ہو جاتی. اچھا، عشق آپ کے لیے اور خاص طور پہ ایسا عشق جو دنیا کے سامنے اس طرح آ جائے، وہ آپ کے لیے مشکلات کتنی پیدا کر دیتا ہے اس دنیاوی زندگی کے لیے؟ جیسے میں اگر آپ کی مثال دوں، آپ کا تو بڑا کھل کے عشق سامنے آیا. بہت مشکلات پیدا اس لیے کر دیتا ہے کہ پھر وہ زمانے والے زندہ نہیں رہنے دیتے. کیونکہ ہر بندے نے اپنے انداز کے مطابق، اپنی سوچ کے مطابق، اپنے ویژن کے مطابق ہی بات کرنی ہے. کسی نے اس کو اچھے اینگل سے لیا، کسی نے برے اینگل سے لیا، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا. تو بعض اوقات تکلیف دہ بھی ہوتے، بعض اوقات جملے بھی سننے پڑتے، اور ان جملہ کہنے والے کو یہ نہیں احساس ہوتا کہ یہ کس عذاب سے گزر رہا ہے، کس قیامت سے گزر رہا ہے. لیکن چونکہ وہ خلقت شہر تو کہنے کو فسانے میں. لیکن ایک اور اس کا ایسپیکٹ بھی ہے، ایک اور طریقے سے بھی ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ تو مجبور ہیں، پتھر تو ماریں گے ضرور. لوگ تو مجبور ہیں، پتھر تو ماریں گے ضرور. کیوں نہ شیشوں سے کہا جائے کہ ٹوٹا نہ کرو. وہ تو ادھر پیدا ہی اس لیے ہوئے ہیں کہ باتیں بنائیں، پیدا ہی اس لیے ہوئے ہیں کہ آپ کو اس طرح کی باتیں کریں. تو کبھی وہ خوش ہوں گے ہی نہیں. نہیں، وہ تو نہیں خوش ہوں گے، ہے نا. نہیں. سو الٹیمیٹلی انسان کو نہیں، ہم جیسے لوگ تو پھر اپنے آپ کو تیار کر لیتے ہیں.
لیکن یہ ہر بندے کے بس کی بات نہیں ہے. ہاں اور میں کچھ ایسے بھی لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے ان باتوں سے تنگ آ کے دنیا سے کنارہ کشی کر لی. تو ان کو سننا اپنے وجود پہ بہت اعصاب مضبوط ہونے چاہیے. تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا, تم ہمارے کسی طرح نہ ہوئے ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد محبت کی بہت ساری کہانیوں کے ساتھ آپ سے پھر ملتے ہیں.